वेलकम बैक जी नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आपको बताती चलूं कि हमारा ब्रेक से पहले जो टॉपिक था वो था पानी की चोरी, टैंकर माफिया। पानी का जो एक कराची में कारोबार जो है वो इतना एक्टिव है, उसकी वजह से कौन कौन से मसाइल हो रहे हैं, पानी की चोरी किस तरह से की जाती है, इस पे हमारी बात हुई। अब ब्रेक के बाद हम जा रहे हैं जी दूसरी स्टोरी पे, वो आपको मैं बताती चलूं। गुलशन हदीद में आपको जैसा कि पता है कि अभी आजकल ये चीज़ें बड़ी आपको सोशल मीडिया पे भी नज़र आ रही होंगी। बहुत सारे लोग जो हैं वो बहुत खौफजदा भी हैं, बच्चे भी खौफजदा हैं, स्कूल में जो टीचर जा रही हैं वो भी खौफजदा। एक माहौल अलग सा बन चुका है क्योंकि जब इतनी सारी वीडियोस सामने आई कि एक प्रिंसिपल के इस तरह के ताल्लुकात जो स्क्रीन पे आए, उसके बाद मामलात जो है बड़े अजीब से हो गए और उसमें ये भी कहा जा रहा है कि स्कूल को सील कर दिया गया है और बाकी भी बहुत सारी चीज़ें। अब इन सारी चीज़ों पर डिस्कस करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं तज्जियाकार हैं अनवर खुर्शीद साहब। उनको मैं वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी अनवर खुर्शीद साहब, हमने तो हमेशा बचपन से आज तक जब भी ये चीज़ें देखी, या तो वो दौर, खैर वो हम भी इतने कोई पुराने दौर के नहीं है कि 50 साल पुराने, पर कहने का मकसद है कि हमारे टाइम पे तो ऐसा कभी सोचा ही नहीं ये प्रिंसिपल हो जाएं, ये उस्ताद हो, इनको हम ऐसा रुतबा देते थे जैसे कि वालिदैन होते हैं। और एक जो जहाँ पे आप तालीम हासिल करने जाते हैं तो वो जगह तो बड़ी इज़्ज़त की हामिल होती है और साथ साथ वहाँ तो हम इल्म सीखने जाते हैं, ना कि वहाँ इस तरह की एक्टिविटीज़ हों। यकीनन मैं समझती हूँ कि सबने देखा हुआ, तो आपके सामने भी ये मामला जब आया होगा और जिस तरह की वीडियोस सामने आई हैं, प्रिंसिपल ने अपने कमरे में कैमरा लगा के रखा, बाकायदा वो वीडियोस बनती थी, वो मतलब बाकायदा मैं कह रही हूँ कि उन औरतों के फेस भी सामने आए हैं। आप देखें कि कितनी औरतों की इज्जत भी ख़राब हुई है, दुनिया के सामने उनका वो चेहरा भी आया है। और उसके बाद अब एक ऐसी एक लंबी तकरीर इसलिए हो रही है क्योंकि अब खौफ आता है कि अपना प्यारा अगर कोई बच्चा स्कूल भी जा रहा है तो अब एक डर बैठ गया है कि हम कहाँ भेज रहे हैं। मतलब अब यकीन तो करना ही नहीं है आपने, आप ना यूनिवर्सिटी, ना कॉलेज, ना स्कूल, ना अगर आपने डॉक्टर बनाना है बच्चे को तो आप उधर भेजते हुए भी डरते हो, तो फिर हम अपने बच्चों को कहाँ भेजें? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक इंतहाई अफसोसनाक और दिलखराश किस्म का वाक़या है जो कि स्कूल का है, क्योंकि स्कूल मस्जिद के बाद एक स्कूल एक ऐसी जगह है जिसकी सबसे ज्यादा इज्जत की जाती है और अपने असली बाप जो सगा बाप होता है उसके बाद जो रूहानी बाप होता है वो उस्ताद होता है। ट्रू। तो ये अब यानी कि इतनी यानी कि हम इसको शरई लिहाज से, दीनी लिहाज से, एथिकली हम किसी भी लिहाज से देखें तो बहुत ही बड़ी इज्जत वाली जगह है, इंतहाई इज्जत वाली जगह। उस्ताद का रुतबा यानी कि वो हम इशफाक अहमद कहते थे कि मुझे किसी जगह पे किसी मुल्क के अंदर मुझे कोई पता नहीं सड़क के किसी मामले में वायलेशन पे वो ले गए और जज के सामने पेश कर दिया। जज ने मुझसे पूछा कि आप करते क्या हो? मैंने कहा मैं पढ़ाता हूँ। उन्होंने कहा तेरी की मेरे सामने आप उस्ताद को ले आए। उन्होंने फौरन मुकदमा खारिज कर दिया। तो उस्ताद की इतनी क्या कहते हैं कि इज्जत और तारीम और इतनी उसकी लिए इंतहाई अकीदत की निगाह से देखा जाता है स्टूडेंट्स की, ना सिर्फ स्टूडेंट्स की तरफ से बल्कि पेरेंट्स की तरफ से भी। तो वो देख के तो फिर हम अगर ये मदरसों में यानी कि जो तदरीसी जगह हैं, स्कूल हैं, कॉलेज हैं, यूनिवर्सिटी हैं, वहाँ पे अगर ये मामलात होंगे तो फिर कौन चाहेगा कि अपने बच्चे को स्कूल में भेजे या बच्ची को स्कूल में भेजे? तो क्योंकि अभी हर इंसान हर जगह पे डरता है। असल में बेसिकली ये जो हमारा माशरा है ना, मैं अपने मुल्क की अगर बात करूं, ये हमारे मुल्क में नहीं है तो पूरी दुनिया में ये वाली मामला, ये वाली बातें होती है, मगर हमारे मुल्क में अभी इतनी बेराह रवी हो गई है तो हम इसको पकड़ नहीं पाते कि किस चीज को हम सीधा करें। एक चीज की तरफ देखते हैं, पीछे से दूसरा मामला निकल आता है, दूसरे मामले को देखते हैं, पीछे में तीसरा मामला निकल आता है। तो हमारे पूरे के पूरे एक माशरे को एक तालीम की जरूरत है, एक तरबियत की जरूरत है माशरे के लेवल पे। हमारे उसमें ये है कि इसमें बेहतरी आने के बहुत सारे तरीके हैं, मगर एक तरीका ये है कि अगर तो कानून सख्त हो, इंसाफ मिले, सही तरीके से इंसाफ मिले और मुजरम को उसको उस जुर्म की सही वाली अगर सजा मिल जाए ना, तो फिर उससे देख के जो बाकी दुनिया है वो जुर्म करना छोड़ देगी या डरेगी या खौफ करेगी, जुर्म नहीं करेंगे। मगर हमारे यहाँ इंसाफ जो है वो सही तरीके से नहीं मिलता, वो किसी भी लेवल का हो वो इंसाफ नहीं मिलता।
تو جب تک انصاف کا بول بالا نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا. اب قصور کا واقعہ تھا، جی کتنا بڑا اس قصور کے واقعے کو دیکھیں. پھر وہ جو موٹر وے پہ واقعہ ہوا تھا، سیالکوٹ موٹر وے پہ، وہ واقعے کو دیکھیں. اور اس طرح سے بہت سارے مدارس کے اندر جو دینی مدارس ہیں ان کے اندر کتنے واقعات ہوئے ہیں. تو ابھی تک ہم نے اگر صحیح طریقے سے اس چیز کو، ہم خبر کو تو ہائی لائٹ کر دیتے ہیں، مگر یہ ابھی جو اسکول ٹیچر کی 80 ویڈیوز یا پتہ نہیں کتنی ویڈیوز، اور وہ بھی پیرنٹس اور ماؤں کے ساتھ، اور اس کے بعد یہ کراچی کی ایک خبر ہے. مگر ہم یہ خبر جس وقت آتی ہے تو اس وقت پورے کا پورا نہ صرف الیکٹرانک میڈیا بلکہ سوشل میڈیا اس کو زیادہ وائرل کرتا ہے اور شور مچاتے ہیں، اور ہر کوئی کہتا ہے یہ ہو جائے. مگر اس کے بعد جب ان چیزوں کو پکڑ کے ان کی پوری تھارو انویسٹیگیشن، انٹروگیشن سب کچھ ہو جاتا ہے، اور ایٹ دا اینڈ رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ اس پہ کچھ ہوا ہی نہیں، اور اس وقت مٹی پاؤ والی بات ہو جاتی ہے. تو اس سے ہر اس شخص کا جو جس کے اندر جرم نہ کرنے کی بھی ایک حص ہوتی ہے، اور وہ ان چیزوں سے ڈرتا بھی ہے، خوف بھی کھاتا ہے کہ اگر میں کوئی جرم کر دوں تو میں پکڑا جاؤں گا، نقصان ہوگا، عزت خراب ہوگی وغیرہ وغیرہ. تو ان لوگوں کے دلوں میں بھی وہ باتیں اٹھتی جاتی ہیں کہ یار کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، یہ تو پاکستان سب چلتا ہے. لوگوں کی زبانوں پہ عام طور پہ یہ چلتا ہے نا، وہ غلط جملہ ہے کہ جی یہ پاکستان ہے، یہاں پہ سب چلتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس ختم ہو جائے گا. جیسے ابھی شاید میں ابھی بول جاؤں، جیسے میں بول چکا ہوں پہلے کہ جی یہ معاملہ بھی ایسے ہی ڈائی ڈاؤن ہو جائے گا جیسے اس سے پہلے والے معاملات تھے تو وہ ختم ہو گئے. تو اس کو ہم جتنا مرضی ہائی لائٹ میڈیا کر لے، وہ جو اس کو تھارو پنشمنٹ ملنی ہے اور صحیح انصاف کے مطابق ملنی ہے، وہ بھی اس کو زیادہ ہائی لائٹ کیا جائے، اس کے مقدمے کو پرسیو کیا جائے میڈیا کے ذریعے. میڈیا اس کو ساتھ لگا رہے تاکہ انصاف دینے والوں کو بھی پتہ ہو، انصاف لے کے دینے والوں کو بھی پتہ ہو کہ یہ معاملہ ہوا. تمام ان لوگوں کو جو اس قسم کے ادارے چلا رہے ہیں یا جو ان کے کلوز ہیں ان چیزوں کے، تو ان کو پتہ، ان کے دلوں میں خوف بیٹھے، اس سے ڈر بیٹھے کہ یہ قانون سخت ہے اور ہم کوئی بھی ایسی حرکت، کوئی بھی ایسا جرم نہ کریں. تو وہ پھر بات پھر کے گھوم کے ہر طرف سے وہی آتی ہے کہ انصاف نہیں ہے اور مجرم کو اس کی ڈیو جو پنشمنٹ ہے وہ نہیں ملتی. میرے خیال سے اسی لیے کرائم اتنا بڑھ بھی رہا ہے، اور لوگ کرائم کرتے ہوئے شاید اسی لیے سوچتے بھی نہیں ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر آپ کے پاس پاور ہے، آپ کے پاس پیسہ ہے، تو پھر آپ کرائم کریں، آپ پھر بھی بچ سکتے ہیں. یہ وجہ ہو سکتی ہے. ابھی دیکھیں جی، ہمارے جو کرائم کو کنٹرول کرنے والے اور کرائم کے بعد اس کو یعنی کہ اس کو پرسیو کرنے والے، اس کو انویسٹیگیٹ کرنے والے اور کیفر کردار تک پہنچانے والے جو ہے نا، وہ بھی تھوڑے سے ایک لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں ڈھیلے پڑ جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ فائدہ کوئی نہیں ہے ان چیزوں کا. ابھی کوئی بھی ادارہ، پولیس ہے یا کچھ بھی ہے یا اور کوئی ایسے ادارے ہیں کہ ہمیں کیا لگا یار، ہونے دو نا، ہمیں کیا ہے. جب تک کہ ان کو پیچھے سے پریشر نہ ہو. آپ دیکھ لیں کہ جب ان کو پیچھے سے اوپر سے صحیح طریقے سے کسی بھی جرم کا پریشر ہوگا تو اس کی تہ تک پہنچیں گے. ایک دن میں بندہ پکڑیں گے، 24 گھنٹوں میں کیا کہ 12 گھنٹوں میں بندہ پکڑیں گے، اس کو لا کے فوراً عدالت میں پیش کریں گے، اور باقی عدالتوں کا جو بھی کام ہے وہ بات کی بات ہے. تو وہ ادارے بھی تب ہی ہلتے ہیں کہ جب وہ میرا کسی ایک پولیس والے کے ساتھ ایک دفعہ ہوا تھا آمنا سامنا، تو بہت ہی وہ یعنی کہ اس کیس میں وہ انتہائی کہ کہتے ہیں کچھ کر جاؤں اس کیس کو ہینڈل کرنے اور سالو کرنے میں. تو اس نے مجھے کہا جب پاؤں گرم ہوتے ہیں نا تو پھر بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. ہماری نیچے پاؤں کی تلیاں گرم ہو رہی ہیں، یعنی کہ ہمارے پاؤں زمین پہ لگ نہیں رہے ہیں، ادھر جا ادھر جا، اس کو پکڑ اس کو پکڑ. تو وہ یہ بھی ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ معاملہ کس نوعیت کا ہے. اس میں کوئی ایسا احساس قسم کا بندہ ہے، احساس قسم کا کوئی ادارہ ہے، کوئی ایسا بندہ ہے جس کو بہت زیادہ مسئلہ ہوگا، وہ بہت ہی اثر و رسوخ والا ہے، یا کہ اس کو پکڑ کے شاید کوئی معاملات اچھے ہونے والے ہیں. تو یہ تو ایک عام سا کیس ہے نا اگر دیکھا جائے تو اس عام سے کیس میں کوئی وہ باقی انویسٹیگیشن ایجنسیاں جو ہے وہ بھی ہو سکتا ہے کہ اتنا اس میں دلچسپی نہ لیں. جب یہ دلچسپی نہیں لیں گے تو معاملہ پھر ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی. انور خورشید صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود تھے، اور آج کی یہ جو ہمارا دوسرا ٹاپک جو کہ بہت اہم ہے، کیونکہ ایسی چیزیں ہونے کے بعد جو ایک خوف ہوتا ہے، وہ خوف یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے بچوں کو آپ تعلیم لینے جس ادارے میں بھیج رہے ہیں، جہاں بھیج رہے ہیں، کیا وہ سیف ہے کہ نہیں ہے.
اور کیا پتہ ہم اپنے بچوں کو تعلیم کی روشنی میں آگے بڑھنے کی تربیت کر رہے ہیں، کہیں ہمارے بچے وہاں جا کے کچھ غلط نہ سیکھیں. تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اور یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، اور ان چیزوں سے بچنے کے لیے جب اس طرح کی کوئی چیزیں ہوتی ہیں تو وہ ہم اپنا ٹاپک ضرور اسکرین پہ لے کے آتے ہیں تاکہ ان چیزوں کا خاتمہ ہو، نیگیٹو چیزوں کا خاتمہ ہو، پازیٹیو چیزیں سامنے آئیں تاکہ معاشرے میں بہتری آئے. اپنی ہوسٹ اینی شاہ کو دیں اجازت، پھر ملیں گے. اللہ حافظ.